یہ دیکھے جی ماشاء اللہ جو اسد بھائی نے 10,000 کا لگا دیا ماشاء اللہ بہت لیول یار تو جوڑا نمبر آپ کو یہ دیکھے جی ماشاء اللہ مکمل شو کریں میں آپ کو میل کا شو کرواتا ہوں بہت لیول کی ماتی ہے کوئی شک نہیں یار چیک کرے جی اصل امام پوری باڈیوں کا کبوتر ہے چیک کرے امام دین تو جی اسد بھائی چیک کریں بارش کے موسم میں کبوتر چیک کریں کیسے یہ میاں نذیر والا سلارا ٹیڈی کبوتر السلام علیکم دوستو، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ویلکم کرتا ہوں ورلڈ کبوتر بازی چینل میں آپ سب کا، اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ ہمارے چینل کو دیکھتے ہیں، آپ پسند کرتے ہیں۔ چلیں دوستو پیارے بھائیو، آج آئے ہیں جی اسد بھائی کے پاس، یقین مانے چھوٹا سا شوق لاتے ہیں، اچھے گھر سے کبوتر لے کے آتے ہیں، اور بقایا آپ ہم سے زیادہ سمجھ رکھتے ہیں، نالج رکھتے ہیں۔ آپ بتائیں اسد بھائی کیسا شوق کرواتے ہیں؟ تو جی اسد بھائی جی، پہلے تو سب بھائیوں کا السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ میل بھائی ماشاء اللہ 6 سے 7 پیر ہوں گے، اور 6-7 پٹیاں بٹھا ہوں گے چوتھی بھائی، ٹھیک ہو گیا؟ ٹھیک ہے۔ اور ماشاء اللہ سے جو جوڑے ہوں گے نا، پورے ایک ہی نا جوڑا ہے، راج والا نام راج والا ہے، ماشاء اللہ تا بند جوڑے ہوں گے، یہ جو گولڈن امام ہے کبوتر آپ کا، ٹھیک ہو گیا؟ نہیں نہیں کبوتر اچھا ہے۔ چیک تو بقایا میں اسد بھائی کے سیٹ پر کیمرہ مارتا ہوں، بارش شروع ہو گئی ہے، تیز گرمی میں بارش شروع ہو گئی ہے، تو میں آپ کو ماشاء اللہ کیمرہ مارتا ہوں سیٹ اپ پر، پھر ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ لیں جی سیٹ اپ چیک کریں، بارش کے موسم میں کبوتر چیک کریں کیسے۔ یہ میاں نذیر والا سلارا ٹیڈی کبوتر ہے، یہ جوڑا لگا ہوا ہے، اصل کبوتر سارے ہی اچھے ہیں یار، انشاءاللہ تعالی بھائی مزہ آئے گا۔ اچھے کبوتر ہے تو شو کرواتے ہیں نا، ماڑے کبوتر کا کیوں شو کروانا ہے؟ بقایا یہ پورے سیٹ اپ پر میں نے کیمرہ مار دیا، کبوتر دیکھ لیں، سب کی باڈیاں دیکھ لیں، ماشاء اللہ باڈی اسٹرکچر ایسے ہوں گے، پورے بوتل کبوتر ہوں گے، ایسے ہی ایسے ہی ہے۔ تو چلے آپ کو شو کرواتے ہیں، ویڈیو آپ نے اینڈ تک دیکھنی ہے۔ لائے اسد بھائی پہلا جوڑا، ٹھیک ہے؟ تو یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ اسد بھائی کے پاس موجود ہے، آپ کو پورا سیٹ اپ بھی دکھا دیا ہے، چیک کرے پہلا جوڑا، زبردست کوالٹی کا جوڑا ہے سنیل بھائی، بھائی دیکھیں گے فین ہو جائیں گے، ایسا جوڑا اصل پیورٹی میڈو والا، 101% پیورٹی میں، ایسا ہی ہے یار۔ تو بقایا دیکھنے والے ہمارے ویورس بتائیں، زبردست کوالٹی ہے، سٹینڈنگ دیکھیں گے بھائی فین ہو جائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ چیک کریں جی کوالٹی چیک کریں، تو مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو کا بے انتہا مزہ آئے گا، ویڈیو اپنے اینڈ تک دیکھنے میں آپ کو میل کا شوق رہتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ میل کی بنتر چیک کریں، کوالٹی دیکھیں، آج دکھائیں ذرا، زبردست یار، یہ ہلکے ہلکے ذرا بالکل صاف ہو جائیں گے۔ اچھا جی ابھی پٹھا ہے سنیل، اچھی ینگ بلیٹی ابھی مکمل شو کریں، انشاءاللہ مزہ آئے گا، چیک کریں دکھائیں ذرا، ماشاء اللہ ہڈی جوڑ کے پورے اسد بھائی جی، سنیل بھائی چیک کریں، ٹھیک ہو گیا، دکھاؤ ذرا مادی بھی دکھاؤ دی، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ فیمیل کی بھی کوالٹی دیکھیں، آئیے دکھائیں ذرا اسد بھائی، چیک کریں جی کوالٹیاں، اور دیکھنے والے ہمارے پیارے بھائی بتائیں کہ کیسا شو کرایا اسد بھائی نے، بہت بیوٹیفل جوڑا ہے ماشاء اللہ، زبردست کوالٹی ہے۔ ہاں جی ویورس کیسا لگا آپ کو جوڑا نمبر ایک، میں آپ کو سٹینڈنگ دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ جوڑا نمبر ایک میروں والا جوڑا، بہت خوبصورت کوالٹی ہے، زبردست۔ تو جی اسد بھائی یہ سنیل بھائی اپنے بھائیوں کے لیے صرف فل اینڈ فائنل 15,000 روپے کا، 15,000 کا جی؟ یار اسد بھائی کوئی تعاون کریں یار، پیار کریں، یقین کریں بالکل، آگے ویورس بڑے ناراض ہو رہے ہیں یار، یار کوئی لچک ہے تو لاسٹ بتا دیں، ویورس کو اچھی سے اچھی چیز ہم 8,000 کی بھی دے دیں گے نا، تو انہوں نے کہنا 5,000 کی لگا لو، ہاں یہ تو ہے ویسے، ویور نہیں خوش ہو سکتا کبھی بھی۔ تو چلے ماشاء اللہ آپ کو جوڑا نمبر دو دکھاتے ہیں، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ جوڑا نمبر دو سنیل بھائی، ماشاء اللہ سے میاں نذیر صاحب والا سارے ٹیڈی میں سے کبوتر بنا ہوا ہے، اچھا اچھا اچھا، دکھائے ذرا مکمل شو کریں ذرا، اور جوڑا ہی بڑا تابند لگا ہوا ہے ماشاء اللہ سے، زبردست یار،
اصل چیز اچھی لے کے آتا ہے یار, اور دیکھنے والے کینڈے میں کبوتر ہوں گے یار, اور دیکھنے والے سمجھتے ہیں کہ کیا چیزیں دکھا رہے ہیں, دکھا رہے ہیں. اصل جوڑے لگے ہوئے ہیں, لگا یار سنگھ بھائی, تا بند جوڑا لگا ٹھیک ہو گئی ماشاء اللہ. تو چلے آپ کو ماشاء اللہ جوڑا نمبر دو کا میل دکھاتے ہیں, گارنٹی ہے اس کی. اچھا جی داؤ ذرا میل کا شوکر ہے, یہ دیکھے جی ماشاء اللہ میل کی بنتر چیک کریں, دکھا ذرا اسد بھائی چیک کریں پیلی پلنگ ماشاء اللہ جی. تو ویورز بتائیں آپ کو کیسا شوق لگ رہا ہے, اسد بھائی کے پاس موجود ہے سنیل بھائی, ادھر سے بھی سات آٹھ پڑ کالے ہیں, ادھر سے بھی سات آٹھ پڑ کالے ہیں, زبردست دکھائیں ذرا ماشاء اللہ دوم کیسا کینڈے میں کبوتر ہے پورا یار وی آئی پی. تو ہاں جی دوستو بھائیو کیسا لگا, میں مادی دکھاتا ہوں اس کی, یہ دیکھیں مادی کی بھی بندر چیک کریں, موسم بڑا اچھا ہو گیا اسد بھائی پھر بھی کہ نہیں گرمی میں مت بج جانی جتنی آئی گرمی تھی, پسینہ ابھی بھی نہیں جا رہا, زبردست کوالٹی بہت خوبصورت ہے یار, پہاڑ کے اوپر پہاڑ ہوگا سنیل بھائی دکھائیں ذرا. تو چلیں آپ کو سٹینڈنگ دکھاتے اور پرائز لیتے ہیں, یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ جوڑا نمبر دو. ویورز دیکھیں شوق آپ کو اچھا کرواتے ہیں, بقایا اپنی سمجھ اور عقل سے شوق کرے اور بتائیں کہ کیسا شوق ہے. تو جی اسد بھائی بہترین شوق ہے یار, اسد بھائی اپنے بھائیوں کے لیے فل اینڈ فائنل 9000 آٹھ ہزار کا اسد کرو ٹھیک ہے آج کرو یار, تاون کوئی نہیں اسد بھائی, پچھلی دفعہ بھی ہم نے کیا ہے تاون, نہیں نہیں تاون تو کرتے ہیں یار, چلے 8000 روپے کا فل اینڈ فائنل فائنل ہونا ٹھیک ہے. تو چلے جوڑا نمبر آپ کو تین دکھاتے ہیں, جوڑا نمبر تین ماشاء اللہ یار سب بہت بیوٹیفل جوڑا لگایا یار سنیل بھائی, چیک کریں ذرا کیسا جوڑا ہے, زبردست کوالٹی کے ڈائل دیکھنا کتنا کتنا کینچا ہے پورا ماشاء اللہ, یہ چیک کرے امام دین جوڑا, اصل کیا کیا چیزیں چھپائی ہیں یار. یار سنیل بھائی بس بھائیوں کے لیے رکھے ہیں یار, جو بھائی اچھا شوق ہمارے سے لے سکے, کلر دکھائیں اوپر سے بھائی, اسٹینڈنگ دیکھیں گے فین ہو جائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ مکمل شو کریں, میں آپ کو میل کا شو کرواتا ہوں, یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ میل کی بنتا چیک کریں, امام دین میل ہے, آج دکھائیں ذرا کیسا ڈائل ہے, بہت خوبصورت ماشاءاللہ میل ہے یار, چیک کریں جی, اور ڈارک آنکھوں میں شوق ہے ماشاءاللہ, یہ دیکھیں بیوٹیفل یار ہے, دم دکھانا ذرا اسد بھائی دوبارہ, ذرا بیلنس دکھائیں ذرا ویورز کو, چیک کریں دکھائیں پنجے, زبردست مادی بھی دھاؤ ذرا سا, ابھی جوڑ پورے ویلڈ ہوں گے, زبردست یار یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سنیل بھائی, اصل امام دین کبوتری ہے یار, ایسے کوئی شک نہیں, گولڈن جو پرانے کبوتر تھے اصل امام دین, دکھائیں ذرا اس میں نقص بھی نکال دیں گے نا بھائی جان, یقین کریں جو بھائی جرمانہ کہیں گے میں بڑھوں گا, نہیں نہیں بول لیول کی ماتی ہے کوئی شک نہیں یار, چیک کرے جی اصل امام دین ماتی بہت خوبصورت. تو جوڑے دیکھ لے کیسے کوالٹی کے لگا رہے ہیں, کوشش کرتے ہیں آپ کو اچھا شو کروائیں, تو چلے آپ کو سٹینڈنگ دکھاتے اور پرائز لیتے ہیں, یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ جوڑا نمبر تین, چیزیں دیکھیں کوالٹی دیکھیں ماشاءاللہ, چیزیں آپ کو اچھی دکھاتے ہیں, سٹینڈنگ دیکھیں کبوتر کی ماشاءاللہ, پوری باڈیوں کا کبوتر ہے, چیک کریں امام دین. تو جی اسد بھائی, یہ سنیل بھائی اپنے بھائیوں کے لیے صرف اور صرف فل اینڈ فائنل, اس میں کوئی کمی پیش جی بتائیں, 10000 روپے کا, 10000 کا چلے جی ٹھیک ہو گیا, آپ کے سامنے ایک ایسی چیز ہے زبردست یار اسد. تو جوڑا نمبر آپ کو چار دکھاتے ہیں ماشاء اللہ, جوڑا نمبر چار, اسد یہ کیا نکال کے لائے یار, سنیل بھائی ماشاء اللہ سے سندوری پلکوں میں بہت بیوٹیفل جوڑا ہے یار, یہ بھی چیک کرے جی ماشاء اللہ, سندوری پلکوں میں چیک کریں کیا خوبصورت جوڑا ہے یار, زبردست کوالٹی. تو چیک کریں جی اسد بھائی کا شوق کس لیول کا شوق کروا رہے ہیں, نہیں ملتے سنیل بھائی ایسے, نہیں ملتے کوئی شک نہیں, کلر دکھائیں اوپر سے ذرا پورا مادی فل جالدار ہے, اور چیک کریں کل سیرا کل دوں گا, لگا لگایا جوڑا ہے ماشاء اللہ. تو میں آپ کو میل کا شوق کراتا ہوں, چیک کریں جی سندوری پلکوں میں کیا زبردست میل ہے, بڑا ہی دکھائیں کبوتر بہت ہی پلک سندوری نو, اسد بہت نسلی کبوتر ہے یار, یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ, اٹھائے گا کہ نہیں اٹھائے گا, میں کہتا ہوں کہ یار اسد بھائی یہ صحیح خاندانی بیسیکلی کبوتر ہیں یار, آگے دیکھنے والے زیادہ سمجھتے ہیں, کیا خیال ہے, ہم تو اپنی سمجھ سے اچھی چیزیں دکھاتے ہیں, میں آپ کو فیمیل کا شو کرواتا ہوں, بہت لیول کا جوڑا ہے, یہ دیکھیں جی مادی بھی چیک کرے سندوری پلکوں میں گوڑی جالدار, آج اس کا شو کریں زبردست
زبردست کوالٹی یار. سر کہاں کہاں سے نکال رہے ہو یار؟ سنیل بھائی پیورٹی میں چیز ہمارے سے پیورٹی میں ان شاء اللہ تعالیٰ ملے گی. تم دکھائے جو کراس میں ہوگی وہ کراس میں بتائیں گے. زبردست کیا ایک پتہ دوں گا مادی کا یار. تو چلیے آپ کو اسٹینڈنگ دکھاتے ہیں. ماشاء اللہ اسد بھائی جم شم جاتے ہیں کبوتر یار یہ ماشاء اللہ بہت فٹ فاٹ بہت ایکٹیو ماشاء اللہ کبوتر ہیں یار. سندوری پلکوں میں یہ جوڑا آپ کو دکھایا بہت ہی بیوٹیفل. تو جی اسد بھائی یہ سنیل بھائی اپنے بھائیوں کے لیے یہ بھی کوئی کمی پیشی نہیں ہوگی. بتایا میں نے 15 کا تھا مگر دوں گا یہ 10,000 میں. چلو یہ 10,000 کا جوڑا ملے گا. میں کہہ رہا ہوں 20-25,000 کا جوڑا ہے جو اسد بھائی نے 10,000 کا لگا دیا ماشاء اللہ. چیک کریں بہت لیول یار. تو جوڑا نمبر آپ کو 5 دکھاتے ہیں. جوڑا نمبر 5 اسد یہ کیا ورائٹی؟ یہ راج والے چینے ہیں. راج والے چینے جی راج والے چینے تا بند لگا لگایا جوڑا ہے. دکھائیں ذرا اوپر مکمل شو کریں ذرا. ماشاء اللہ سے بہت ہی نایاب جوڑا ہے یار. اچھا آخر ان کی پوری کلیجی ہے جی. ماشاء اللہ یار راج والے چینے کبوتر بہت خوبصورت یار. تو چلیں آپ کو میں میل کا شو کرواتا ہوں جوڑے. آپ نے ویڈیو آپ نے اینڈ تک دیکھنی ہے. یہ دیکھے جی زبردست کوالٹی کا میل ہے. چیک کریں راج والے چینی. اچھا نا راج ہے جی سنیل بھائی وہ والا راج آسمان پہ راج ہے ان کا ماشاء اللہ. نہیں نو ڈاؤٹ یار زبردست. چیک کریں تم دکھائے جوڑا نمبر 5 ہے. اتر کوئی بھی دیکھ لیں پورے بیلنس میں ہوگا میرا ایسا ہی. تو دکھائے ذرا مادی بھی دکھائے. یہ دیکھیں جی فیمیل کی بھی کوالٹی دیکھیں. یہ سنیل بھائی یقین کریں یہ نشتر کلونی پہ ان کے نام ہے رات میں. کوئی شک نہیں دکھایا ہے پر ہے. شوق آپ کو دکھاتے ہیں پورا دل سے وی آئی پی. ہمارا فرض ہے چینل کے ریفرنس سے آپ کو بریکی سے شوق کروانا جی. بقایا دیکھنے والے ہر چیز تسلی سے دیکھتے ہیں اور شوق کرتے ہیں. مادی انڈو پڑ رہا ہے دکھا دے. کوئی نہیں پنجے دکھائیں میں اسٹینڈنگ دکھاتا ہوں دیکھنے والے کو. چیک کرے جی ماشاء اللہ چینا جوڑا راج والے چینے زبردست کوالٹی. یقین کریں اللہ پاک جس بھائی کے نصیب میں کرے گے. اچھا جی بچے اڑائیں گے بھائی بار بار مانگیں گے ایسے. تو جی اسد بھائی کیا سکور ہے؟ یہ سنیل بھائی یہ بھی اپنے بھائیوں کے لیے صرف فائنل 8,000 کا. یہ 8,000 کا مل جائے گا جوڑا. کبوتر ابھی صحیح کھڑا نہیں ہو رہا جیسے کھڑا ہوتا ہے پپر شیر. نہیں نہیں یار زبردست اسٹینڈنگ ہے اسد. تو ماشاء اللہ دکھاتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو آپ نے اینڈ تک دیکھنی ہے. جوڑا نمبر 6 اسد یہ کیا ورائٹی نکال کے لائے؟ سنیل بھائی یہ ہینو کہہ لیں یا بلٹ کہہ لیں یہ کبوتر. دکھائیں ذرا پورا کلر دکھائیں. مادی نے انڈے اتارے ہیں. مادی نے پرانی کثر میں ہے. اچھا مادی پرانی مادی نے انڈے اتارے ہیں تو ذرا ہلکی سے کمزور ہو گئی. کوئی بات نہیں ماشاء اللہ. تو چیک کریں جی اسد بھائی نے اے ٹو زیڈ کوالٹی دکھائی ہے. میں ماشاء اللہ میل کا شو کرواتا ہوں آپ کو. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ میل کی کوالٹی چیک کریں. آج دکھائیں ذرا شدید گرمی میں آپ کے لیے ماشاء اللہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں تاکہ آپ گھر بیٹھ کے اچھا شو کریں. لینا نہ لینا ایک نصیب کی بات ہوتی ہے. ویڈیو کو انجوائے کیا کریں ماشاء اللہ. کمنٹ ضرور کیا کریں. ایسا ہی ہے چاہے بیڈ کمنٹ ہی کیا کریں پر کمنٹ ضرور کیا کریں اپنی رائے ضرور دیا کریں یار ماشاء اللہ. ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. ہاں جی بیڈ کمنٹ سے بھی اور اچھے کمنٹ سے بھی. دکھائیں ذرا فیمیل بھی دکھائیں. ماشاء اللہ یار اسد بھائی زبردست فیمیل ہے. سنیل بھائی انڈے اتارے ہیں یار اس نے. اٹیک ہو گیا. یہ دیکھیں جی فیمیل کی بھی کوالٹی دیکھیں. سنیل بھائی ماشاءاللہ سے مادی نے انڈے اتارے ہیں. ابھی یہ قصر میں نان ہوتی ہے اسد کیا خوبصورتی تھی مادی ابھی بھی بڑی خوبصورت ہے. بالکل یہ دیکھیں جوڑا دکھا رہا ہوں یار. سنیل بھائی بہت اچھا جوڑا ہے. سنیل بھائی انڈے بچوں کی تو گارنٹی ہے. نہیں نہیں وہ ایک چیز میں تھوڑا سا ڈیفیکٹ آ جاتا ہے نا یار. ایک مریض لوگ بھائی کہتے ہیں یہ ہے فلانا ہے لیکن ہمیں تو پتہ ہی کیا چیز ہے. تو چلیے آپ کو اسٹینڈنگ دکھاتے ہیں پرائز لیتے ہیں. ماشاء اللہ جی اسد صاحب یہ کہتے پورے ماڈل ایسے مادی محسوس نہیں کروا رہی ہے. محسوس نہیں کراتی سنیل بھائی ماشاء اللہ. یہ چیک کریں اسد کیا فیس ہے جوڑے گی یار؟ یہ سنیل بھائی اپنے بھائیوں کے لیے فل اینڈ فائنل 12,000 میں. 12,000 کا جی. یار اسد میں ہوں فائٹ تیری میری بندی یار کرنی یار. 8,000 کا جوڑا لانا ہے تو یار صرف وہ بھی مادی کسر تو جو پوری ہوندی تے میں تن کہنے 12 دے لا. 8 کا نہیں تھوڑا سا کر لے بس. 8 کا ہی نا 10 کا کر لے. نہیں 8 کا چلے فل اینڈ فائنل. ہاں جی فل اینڈ فائنل وہ بھی اس لیے کہ مادی کسر میں نہیں تو میں نے آپ سے بحث نہیں کرنی تھی. جی ٹھیک. اور کوالٹی آپ چیک کر لیں. تو اسد بھائی نیکسٹ کیا ہے؟ جی بھائی ایک جوڑا دو جوڑے ہیں بس. دو جوڑے لگانے اور چلیں لائیں وہ بھی.
واہ جی واہ سب کی کڈی آ رہی یار یہ سنیل بھائی چودھری صاحب والے سلارے کبوتر 41 نمبر کہہ لیں 10 نمبر کہہ لیں نمبر کوئی بھی نہیں ہے مگر پیارے کبوتر خوبصورت اور ریزلٹڈ کبوتر زبردست کوالٹی یار اسد بھائی ماشاء اللہ تو میں آپ کو میل کا شکر ہوتا ہوں ویڈیو اپنے اینڈ تک دیکھنی ہے یہ دیکھے جی ماشاء اللہ میل کی کوالٹی پوری بوتل ہی یار دکھائیں ذرا پوری بوتل ہوگی اسٹینڈنگ دیکھیں گے بھائی فین ہوں ماشاء اللہ اس چیک کریں دکھائے ذرا سب پارس کو نہ بھی دکھائے ذرا ویورس کو پارس کے کٹے ہیں سنی بھائی دم دکھائے آ رہے نئے پر ماشاء اللہ دکھائے سنگل پتا بند دو نہیں بیلنس میں پورے ہیں یار دہو ذرا مادی بھی اندھی یہ دیکھے جی فیمیل کی بھی کوالٹی دیکھے بہت خوبصورت کبوتر ہے بقایا آپ شو کرے اور بتائیں کہ سر بھائی نے کیسا شو کرایا ہے ماشاء اللہ جی دکھائے ذرا زبردست یار دکھائے ذرا دم دکھائے تو چلے میں آپ کو اسٹینڈنگ دکھاتا ہوں پرائز لیتے ہیں یہ دیکھے جی ماشاء اللہ کانٹوں والا جوڑا دکھایا اسد بھائی نے ساتویں نمبر پہ بہت زبردست موسم ہے یار اسد بھائی تو جی اسد بھائی یہ بھی سنیل بھائی اپنے بھائیوں کے لیے فل اینڈ فائنل 10,000 10,000 کا یہ بھی 8 کا کرو یار سر یار سنیل بھائی بڑے مہنگے لیے ہیں یار نہیں نہیں یہ بھی 8 کا کرو سر یہ بھی 8 کا کرنا ہے یار سر اچھا میں کروں گا ضرور جب کوئی بھائی چار تین چار نہیں یہ سنگل ہی آپ نے دینا ہے 8,000 کا نہیں نہیں 9,000 روپے کا دوں گا سنیل چلیں جی آپ کو نیکسٹ دکھاتے ہیں لاسٹ جوڑا 9,000 روپے کا دوں گا چلیں جی لاسٹ جوڑا آپ کو دکھاتے ہیں تو یہ دیکھیں جی جوڑا نمبر 8 پہ کیا سد بھائی نے دکھایا اینڈ تک وی آئی پی شو کروایا لیول کا شوق ہوگا سنیل بھائی زبردست کوالٹی یہ دیکھیں چیک کریں ماشاء اللہ چودھری صاحب والے 41 نمبر کبوتر زبردست تو شو کریں ماشاء اللہ میں آپ کو میل کا شو کرواتا ہوں یہ دیکھیں جی میل کی کوالٹی دیکھیے اور کیا ماشاء اللہ ویدر ہو گیا اب ہاں ماشاء اللہ تو بڑی تیز چل رہی ہے ایسے کہیں ذرا زبردست یار بلے متھے میں سنیل بھائی تو ہاں جی دیکھنے والے دوستوں اور پیارے بھائیوں بتاؤ کہ اسد بھائی نے کیسا شو کروایا پڑھ دو ذرا پڑھ کے اوپر سنیل بھائی پڑھ ہوگا زبردست چیک کریں کیسا لینتھی پارٹ دم دکھائیں کتنا کتنا چوڑا پارٹ ہے زبردست کوالٹی ہے یار اسد پورا بیلنس ماشاء اللہ میں فیمیل دکھاتا ہوں اس کی یہ دیکھیں فیمیل کی بھی کوالٹی چیک کریں اس نے بھی انڈے اتارے تھے آئیے دکھائیں یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ کیسا ڈائل ہے پورا زبردست یار پلک بڑی پیاری ہے کبوتری چیک کریں زبردست یار تو چلیں آپ کو اسٹینڈنگ دکھاتے اور پرائز لیتے ہیں یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ چودھری صاحب والا جوڑا جوڑا نمبر 8 کوالٹی دیکھیں اسٹینڈنگ دیکھیں ماشاء اللہ زبردست اور ایسے ہواؤں کو چیرنے والے کبوتر دکھا رہے ہیں یار سر یقین کریں ہوا کو چیر دیں گے دکھائیں بتائیں اسد بھائی کیا فیس ہے یہ بھی سنیل بھائی فائنل 9,000 روپے کا 9,000 کا تو چلیں سنیل بھائی یقین کریں بھائی یاد کریں گے اسد بھائی کا چھوٹا سا انٹرویو کرتے ہیں پھر ویڈیو کو بند کرتے ہیں ہاں جی اسد بھائی جی سنیل بھائی یہ ہے یقین کریں گرمی تو بڑی ہے آج جو بھائیوں کو شو کروا دیا نا میں نے ان شاء اللہ تعالیٰ چیلنج ہے میرا کہ ایسے کبوتر اس ریٹوں پہ نہیں ملیں گے ایسا ہی ہے تو اسد بھائی ماشاء اللہ اتنی اونچی چھت ہے تو اب نیکسٹ شو کب کر رہے ہیں کیا اڑانے کا سنیل بھائی اڑانے کا اتنا ٹائم نہیں ہے یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ چھت کتنی اونچی ہے وہ مینار دکھائیں ذرا اسد بھائی دوبارہ وہ دیکھیں وہ داتا صاحب کے مینار ہے وہ سب سے پیچھے وہ چار مینار بادشاہ مسجد کے نظر آ رہے ہیں یہ اسد بھائی کتنی اونچی چھت ہے جب آتے ہیں تو اسد صاحب ایڈی اونچی چھت چڑی ماری بھی تھی کی ہونی لا دیں نہیں نہیں یہ تو ہے اور ماشاء اللہ اسد بھائی نائس ہیں کوئی بھی پرندہ میں نے میرے ہوتے بھی پکڑا انہوں نے ویسے واپس کر دیا تو اسد بھائی نمبر بتائیں اپنا 0321-40-83-788 تو لیں دوستوں پیارے بھائیوں مجھے پوری امید آج کی ویڈیو کا مزہ آیا ہوگا ویڈیو کو کرتے ہیں بند میرے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں بیل آئکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئی ویڈیو مل سکے شکریہ دوستوں